Shayian Lillah, ya Abdul Qadir. Shayian Lillah, ya Abdul Qadir. Ya Sakin Farka, ya Shaykh Al-Jinani. Shayian Lillah, ya Abdul Qadir. Ya Sakin Farka, ya Shaykh Al-Jinani. Shayian Lillah.
سیدی اعلیٰ حضرت محفوظات اعلیٰ حضرت نے لکھا ہے، اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ اللہ کے جو ولی ہوتے ہیں نا، ولی ان پر بھی گناہ تھوڑی سی غفلت طاری کی جاتی ہے، اور وہ غفلت ان کے حق میں بہتر ہوتی ہے. فرماتا اگر وہ غفلت ان پر طاری نہ کی جائے تو نہ وہ نکاح کر سکے، نہ کھانا کھا سکے، نہ کاروبار کر سکے، نہ سو سکے. وہ معرفت کی ایسی بلندیوں پر ہوتے ہیں کہ اگر وہ غفلت ان پر طاری نہ کی جائے تو یہ کام بھی نہ کر سکے. تو اس لیے ان کے حق میں یہ غفلت جو ان کے لیے ہوتی ہے بہتر ہوتی ہے ہر ولی کو. اب ذرا غور کرو، اگر یہ غفلت نہ ہو تو نہ کھا سکے نہ پی سکے. یہاں غوث اعظم فرماتے ہیں میرا رب کہتا ہے عبد القادر کھا لے تجھے میری قسم، تب میں کھاتا ہوں. رب کہتا پی لے تجھے میری قسم، تب میں پیتا ہوں. اب ذرا غور کرو غوث اعظم کی ولایت کا عالم کیا ہوگا. سو ناقص کی بس کی بات نہیں ہے. ہاں بات سنیے بھائی، زر بھی چاہیے. جب غوث اعظم نے منبر پہ کھڑے ہو کر فرمایا نا قدمی ہادی علی رقبت کل ولی اللہ، تو غوث اعظم کے منبر کے بالکل ساتھ ایک ولی تھے، ان کا حضور آپ گردن کی بات کرتے ہیں میرے سر پر. آپ نے کہا تم نے دیر کر دی، تجھ سے پہلے بھی کوئی ہے خراسان کی وادیوں میں بیٹھا، اس نے میرا فرمان سن کر یہ کہا بل علی رأسی وعینی. حضور آپ گردن کی رقبت گردن کی بات کرتے ہیں، میرے سر پر بھی اور میری آنکھوں پر. یہ ہوتے ہیں روزی. یہ کیا ہوتی ہے روزی؟ روزی صرف یہ نہیں ہوتی جو ہم کھاتے ہیں، ایک روحانی ہوتی ہے، ایک مادی ہوتی ہے. ٹھیک ہے، ایک مادی ایک مانوی. تو وہ اپنا رزق حاصل کرتے ہیں. کوئی کہتا ہے حضور میرے سر پر بھی، حجا صاحب کہتے ہیں حضور سر پر بھی اور آنکھوں پر. لیکن میں نے کہا حصے حصے کی بات ہوتی ہے، اس سے کوئی یہ مطلب نہ لے مادل میں کہ میں حضور کی آدم ہند کو خواجہ غریب نواز سے بڑھا رہا ہوں نا، بلکہ اپنے اپنے حصے کی بات ہوتی ہے. اور میں نے کہا نا حضور غوث اعظم کے قدم کو دعوت دینا ہر قصو ناقص کی بات کی نہیں ہے. آپ فرماتے ہیں یہ دل یہ جگر ہے یہ آنکھیں یہ سر ہے، آپ کو قدم کی بات کرتے ہیں یہ دل یہ جگر یہ آنکھیں یہ سر ہے چاہا چاہا رہا ہو خدا آسان بات نہیں ہے، میرے سے بندے کی بس کی بات نہیں ہے میں غوث پاک کے قدم کو دعوت ہوں. میں تو بس بڑی احتیاط کے ساتھ کہتا ہوں جیلا پائے گا دلوں میں تیرا زیادہ جیلا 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 ج